سب سے پہلا پیغمبر
حضرت آدم علیہ السلام جو ابو البشر ہیں ان کا بھی دین اسلام ہی تھا، اور وہی اسلام نشے و فراز سے گزرتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا اور پایہ تکمیل کو پہنچا. یعنی تکمیلی دور سے اسلام گزرتا ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جرامی پر اس کا اختتام ہوا. مکمل اسلام جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا الیوم اکملت لکم دینکم، اور حضرت آدم علیہ السلام تو اسلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے سب نے اللہ کی توحید اور اللہ ہی کی عبادت کی تبلیغ. اللہ ایک ہے لہذا عبادت اسی کی ہوگی، اور جس دور میں جو نبی تھے اپنے زمانے میں اس دور میں عبادت کا طریقہ جو اللہ نے ان کو بتایا اس طرز پر لوگوں کو اس عبادت کی دعوت دی، طریقہ بتایا، اور یہ نماز بھی جو عبادت کا اہم ایک حصہ ہے بلکہ سب سے اہم جامع عبادت میں یہ نماز ہے. جہاد اس کے بعد ہے، کلمہ توحید کی اقرار کر لینے کے بعد پہلی فرصت میں جو آپ اللہ کی عبادت کریں گے وہ نماز ہے. تو تمام نبیوں نے اپنے لوگوں سے اپنی قوم سے کہا کہ اے لوگوں تم اللہ کی ہی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں. حیرت اس وقت ہوتی ہے، صدمہ اس وقت ہوتا ہے، اور افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ ہمارے کلمہ کے شریک بھائیوں نے نماز کو ہی صرف عبادت مانا ہے. اللہ کی عبادت کرنا نماز کے ذریعہ ہی عبادت مانا ہے، اللہ ہی سے مانگنے کو عبادت نہیں سمجھا، اللہ کے بندوں سے مانگنے لگے. نماز بھی عبادت ہے اور اللہ سے مانگنا بھی، ضرورت کے لیے درخواست کرنا بھی اللہ ہی سے ہے، یہ بھی عبادت ہے. نماز آپ اللہ کی پڑھیں اور مراد مردوں سے جا کے مانگیں، یہ شرک ہے. عبادت جس کی آپ کر رہے ہیں آپ اجرت اللہ سے مانگیے، بیٹا مانگنا ہو، بیٹی مانگنا ہو، رزق مانگنا ہو، شفا چاہنا ہو، مانگنا بھی اللہ ہی سے ہے. ہر طرح کی استعانت اللہ ہی سے مانگنا ہے، کیوں نہیں؟ سورہ فاتحہ میں ہر مسلمان ہر نماز میں کہتا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. دیکھا ہے،
عبادت کرنا نماز کے ذریعہ عبادت کرنا، نماز پڑھ کے عبادت کرنا، اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ ہی سے مانگنا، یہ دونوں عبادت ہیں. بلکہ اسلام کے اندر جو مین پیلر ہے عبادت کا توحید کے بعد وہ کیا ہے؟ جب آپ کلمہ پڑھتے ہیں ایمان بھی رہے لاتے ہیں تو اس کے بعد آپ پر نماز فرض ہو جاتی ہے. پھر رمضان کے روزے ہیں، پھر زکات ہے، پھر حج ہے، یہ مین عبادت کے فیکٹر ہیں، پیلر ہیں جس پر اسلام کا گھر قائم ہے. یہ ستون ہیں اسلام کے پانچ. لیکن دیگر مذاہب اور ادیان اور دھرموں کے مقابلے میں اسلام کے اندر عبادت کا مفہوم مزید اور آگے ہے. کوئی بھی کام شریعت اسلامیہ کے دائرے میں یا اللہ کے حکم کے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کوئی بھی کام کرنا عبادت کا درجہ رکھتا ہے، وہ عبادت کا درجہ رکھتا ہے. بحثی کے اندر ایک حدیث آتی ہے، فل مومن یوجر فی کل امر حتی فی اللقمت یرفعها الی امرأته. مومن ہر کام پر اجر دیا جاتا ہے، ہر کام پر اجر دیا جاتا ہے مومن کو، یعنی مومن نیکی کا کام کرے گا، عبادت کا کام کرے گا، اس کے ہر حرکت پر اور ہر کام پر نیکی کے اس کو اجر دیا جاتا ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالتا ہے پیار سے بریکٹ میں، اس پر بھی اللہ تعالی اجر عطا کرتا ہے. الحمدللہ بیوی کے منہ میں ایک لقمہ آپ ڈالتے ہیں نا، اس پر بھی اللہ تعالی آپ کو اجر دے گا. یہ اسلام کے اندر مفہوم ہے عبادت کا. اور ویسے جتنے اب پہ آئے سب کی یہی دعوت تھی. سورہ عرفات کے اندر دیکھیے آیت نمبر 59، وإلى عاد أخاهم لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال أن اعبدوا الله يا قوم اعبدوا الله وقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں. یہ سورہ عرف کے اندر ہے. حضرت نوح نے اپنی قوم کو کیا کہا؟ اللہ ہی کی عبادت کرو، بت پرستی مت کرو. جن بزرگوں کی مورتیاں بنا کے تم کود رہے ہو، جہاں گری اوزاری کر رہے ہو، جہاں تم روتے اور بلکتے ہو، یہ تمہارے معبود نہیں ہے. بلکہ قوم نوح کے پانچ بزرگان دین تھے، ان کی بھی مورتیاں مکہ کے ارد گرد میں موجود تھیں، کعبۃ اللہ کے آس پاس میں وہ مورتیاں بھی آ گئی تھیں. لوگ وہاں بھی مرادیں مانگتے تھے جا کر کے، جس کا نقشہ اللہ تعالی نے
کے اندر سورہ نور کیا ہے کھینچا ہے. سورہ نور کے اندر اللہ تعالیٰ نے قوم کا جو عقیدہ تھا مورتیوں سے بزرگوں سے جا کے مانگنا, آج وہی حال مسلمانوں میں ایک گروپ کا ہے ایک جماعت کا ہے جو ایک طرف تو مسجد میں آ کے نماز بھی پڑھتا ہے اور اقرار کرتا ایاک نعبد وایاک نستعین, اللہ تیری عبادت کر کے تجھے سے مدد مانگتے ہیں, اور مسجد کے گیٹ سے جیسے نکلتا ہے مزاروں پہ جا کر قبروں پر جا کر ٹیلوں پر جا کر امام باڑوں پر جا کر غیر اللہ کے پاس جا کر باباؤں کے پاس جا کر جو مر گئے ہیں وہاں جا کے مراد مانگنے لگتے ہیں, وہاں روتے ہیں, وہاں سر ٹیکتے ہیں, وہاں کے شادی پر رگڑتے ہیں اور روتے ہیں. یہی آنسو اگر اللہ کے گھر میں نماز کے وقت اگر گر جائے تو جہنم سے نجات پا جاؤ گے. اللہ کے خوف سے اگر مکھی کے سیر کے برابر بھی ایک قطرہ گر گیا تو یہ آنسو کا ایک قطرہ جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر سکتا ہے. لیکن یہاں نماز میں آنسو نہیں گرتا, تہجد پڑھتے ہو آنسو نہیں گرتا, باپ مر جائے آنکھ روتے روتے لال ہو جاتی ہے, بیوی مر گئی رو رہے ہیں, بیٹا مر گیا رو رہے ہیں, دارو پتار رو رہے ہیں, آنسو تھمنے کا نام نہیں لیتا ہے. لیکن اللہ کے خوف سے اللہ کے گھر میں کبھی آنسو نہیں ٹپکتا. پھر مزاروں پر جا کر وہاں آنسو گر رہا ہے, اللہ کے گھر میں آنسو نہیں گرتا. عبادت سمجھو, عبادت کرتے ہوئے رونے رو, دل سے رو, آنکھوں سے رو, اللہ تمہارا مقام بلند کر دے گا, مومنوں میں شامل کر دے گا. پکار رہے ہیں کس کو؟ پکارنا بھی غیر اللہ کو شرک ہے اور اللہ کو پکارنا عبادت ہے. اللہ کو پکارنا عبادت ہے, اللہ کی عبادت کرنا عبادت ہے. جب حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے جگری دوست ابو دردا کے گھر میں جا کر ان کے بتوں کو جب توڑ رہے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح, بتوں کو توڑتے ہوئے کہا تھا الا کل ما یدعى مع اللہ باطل. اللہ یہ عبادت ہے. کہا سنو سنو, اللہ کے ساتھ کسی کو بھی اس کو شریک کرتے ہو یہ معبود تمہارے جھوٹے ہیں, باطل ہیں, بکار ہیں, فریب دینے والے ہیں. تم شیطانوں کے چکر میں مت پڑو, شیطان تمہیں اچھک لے گا. الا کل ما یدعى, جس کسی کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, جس کسی کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہو وہ باطل ہے, باطل ہے, باطل ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا جی, اللہ نے کہا لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, اے میری قوم کے لوگوں اللہ ہی کی عبادت کرو, ان کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں. سورہ آرام آیت نمبر 65, وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. حضرت ہود کی طرف, حضرت ہود کو ان کے بھائی آج کی طرف بھیجا,
بدتی حضرات ان کی قوم کو نبی کا بھائی اللہ بتاتا ہے تو اللہ بتاتا ہے تو کہتے ہیں کہ رسول کا بھائی بنا دیا انہوں نے. بھائی سے بڑا قوم ہے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا ہم نے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بھائی عاد کی طرف بھیجا. یہ سرکش قوم تھی اور انہوں نے بھی کہا میری قوم کے لوگوں اللہ ہی کی عبادت کرو. کس کی عبادت؟ اللہ کی عبادت. ہم بتائیں گے کہ یہ عبادت کیسے کی جائے گی, عبادت کا طریقہ کیا ہے. اللہ سب سے پہلے یہ ہم لوگ طے کر لیں, ڈسائڈ کریں عبادت ہم کس کی کریں گے. یہ سارے نبی کہہ رہے ہیں اللہ کی عبادت. اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کو پکارنا, اس سے حاجت مانگنا, اس سے فریاد کرنا, یہ سب عبادت ہے. پھر 73 نمبر کی سورہ آرام کی آیت میں اللہ نے کہا ویلا ثمود اخاهم صالحا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ نے ان کے بھائی ثمود کی طرف بھیجا اور حکم ڈالا کا کہ پہلے کہو اس کو یہ گمراہ ہو رہے ہیں, یہ قبروں پر جاتے ہیں روتے ہیں, یہ مردوں پر جاتے ہیں روتے ہیں, یہ خود کے تراشے ہوئے بتوں پر جا کر روتے ہیں, سجدہ ہوتے ہیں. کہو ان کو کہ میری قوم کے لوگوں عبادت اللہ ہی کی کرو, اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے, کوئی نہیں ہے اللہ کے علاوہ. جس کے سامنے تم ہاتھ پھیلاؤ, جس کے سامنے ماتھا ٹیکو کہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے, کہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. سورہ آرام آیت نمبر 85 وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. مدین کی طرف بھیجا حضرت شعیب کو. مدین کے اندر رہنے والے لوگ بھی سرکش تھے, برائیوں میں ملوث تھے, غیر اللہ کی عبادت میں ملوث تھے. کہا حضرت شعیب علیہ السلام نے میری قوم کے لوگوں اللہ ہی کی عبادت کرو, اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں, کوئی تمہارا آقا نہیں, کوئی تو تیرا مولا نہیں, اسی کے سامنے سجدے کرو, رکوع کرو اور قیام کرو, اسی کا ذکر کرو, یہ سب عبادت. اور یہی نہیں, آپ کو میں بتاؤں سورہ ہود کے اندر ہی آیت نمبر 50 انہیں نبیوں کے واقعات کو دہرایا ہے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. پھر حضرت ہود کو کہا گیا کہ تم قوم ثمود جو تمہاری قوم ہے اس کو سمجھاؤ کہ ایک اللہ کی عبادت کرے. ایک اللہ کی عبادت کرے. پھر اس کے بعد آیت نمبر 61 میں اللہ تعالی نے حضرت صالح کا ذکر کیا اسی آیت کے ساتھ, دہرانا نہیں چاہتے ہیں. پھر آیت نمبر 73 میں حضرت صالح کا ذکر کیا اسی آیت کے ساتھ, اور آیت نمبر سورہ ہود 84 میں اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت شعیب کا ذکر کیا. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. یہ آیت مسلسل اس کا اللہ نے اعادہ دیا ہے, ریپیٹیشن آف ہے
قرآنی مس ہے بار بار، تاکہ انسانوں کے دماغ میں عقل و شعور میں یہ بات پیوست کر جائے کہ تیرا معبود یاد رکھو ایک ہے، ایک اور اسی کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے جب دعوت دی تھی ان کو تو قوم کی سرکشی دیکھیے، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يهوذا ويعوق ونسرا. قوم نے کیا کہا؟ اے لوگو، اپنے معبود کو کبھی مت چھوڑنا، یعنی ان بزرگوں کو، ان پیروں کو، ان فقیروں کو، ان کی قبروں کو، ان کے مزاروں کو مت چھوڑنا، بلکہ سختی سے پکڑے ہوئے رہنا. کس کو؟ ود، سوا، نصر، یعوق، یعوس، نصر، یہ پانچ، یہ پانچوں بزرگ تھے. اور کعبۃ اللہ میں بھی یہ پانچوں بزرگ کی مورتیاں قائم کر دیا تھا ظالموں نے. یہ کون لوگ تھے؟ بزرگ لوگ تھے، دیندار لوگ تھے. بلتی بھائی کہتے ہیں کہ ہم مورت کی پوجا اور بزرگوں کی کچھ تھوڑی کرتی ہے، مورتیوں کی پوجا کچھ تھوڑی کرتے ہیں. بھائی یہ لوگ تو بزرگوں کی قبروں سے جا کے مانگ رہے تھے، روتے تھے، گر گراتے تھے قبروں پر جا کر. اس کو بھی شرک کہا گیا اور آپ کہتے تھے نہیں، یہ تو عہد دین ہے، مانگتے ہیں آپ. میرے بھائی مطلب یہ ہوا کہ یہ بدعتی لوگ چاہے وہ اللہ کی عبادت کیوں نہ کرے نماز پڑھ کے، ان کی عبادت خالص نہیں، اس کا تعلق عقیدہ سے ہے. اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں، کسی سے حاجت نہیں مانگنا سوائے اللہ کے، اس کا تعلق عقیدے سے ہے، عقیدہ توحید سے ہے. اگر تمہارا عقیدہ توحید درست نہیں ہے، یہاں بھی جھکو، مزاروں میں بھی جا کے جھکو، میری آنکھوں نے دیکھا ہے، خود دیکھا ہے، معائنہ کیا ہے. دانا پور پلواری جاتے ہوئے ایک مزار پڑتا ہے، ایک آدمی سجدے میں ہے اور اس کو رگڑ رہا ہے، ماتھے کو رگڑ رہا ہے، روئے چلا جا رہا ہے. اللہ، یہ خالص اللہ کی عبادت نہیں، تمہاری عبادت میں ملاوٹ ہے، آمیزش ہے، مشر ہے، مکسچر بنا دیا تم نے، کمپاؤنڈ بنا دیا عبادت کو. سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ ہماری عبادت پیور کرو، اس میں کسی طرح کی ملاوٹ کا شائبہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتا ہے سورہ زمر، اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَىٰ إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فِيمَا هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمَرْءَ وَكَاذِبُهُ كَفَّارٌ. اللہ، بے شک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تیری طرف یہ قرآن جو سچی کتاب ہے حق کے ساتھ اتارا ہے، تیری طرف ہم نے حق کے ساتھ اتارا ہے، اس قرآن کو ہم نے تیری طرف حق کے ساتھ اتارا ہے. فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ، اس کو حکم رہا ہے، حکم ہو رہا ہے. سوچئے، پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اسی کے لیے
کے لیے ہے. اللہ الدین الخالص پیور عبادت وشدھ بھکتی پیور ورشپ پیور پریئر صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. اللہ الدین الخالص سنو, عبادت کرنا ہے خالص اللہ کے لیے. اللہ کی عبادت میں ملاوٹ, بزرگوں سے بھی جا کے مانگ رہے ہیں, وہ بھی عبادت ہے. تمہاری عبادت میں کھوٹ ہے, تمہارے پارا ایمان میں تزلزل ہے, تمہارا ایمان مستحکم نہیں ہے, تیرا ایمان ڈگمگ ہے, گڈمڈ ہے, ڈگمگ بھی ہے اور گڈمڈ بھی ہے. عبادت کا مطلب یہ ہے ہمارا سب کچھ اللہ کے لیے. جیسے ہی مان لاؤ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ایمان لانے کے بعد پہلی فرصت میں نماز, اور اس عبادت میں کسی کو شراکت ہے بھائی, یہ پیور اللہ کی عبادت ہے. نماز قیام بھی اللہ کے لیے, اور یہ قیام کرتے ہیں رسول اللہ کے لیے ملا صلی اللہ علیہ وسلم. عبادت میں ملاوٹ کر دیا, یہ قیام اللہ کا حق ہے نماز میں, اور تم بندے کے لیے اللہ کے رسول کے لیے قیام کر دیا. قیام اور رکوع و سجود اللہ کے لیے ہے, اس میں کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا. اور کچھ لوگ کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کہا کہ تم ان کی پوجا کیوں کرتے ہو, اللہ کی عبادت کیوں نہیں کرتے. والذین اتخذوا من دونی اولیاء, جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ اولیاء بنا لیا. ہمارا اصلی ولی کون ہے؟ اللہ ہے ولی. مانے کارساز, انہوں نے اللہ کو کارساز نہیں مانا, ان کے اولیاء دوسرے ہو گئے. جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ غیروں کو اولیاء بنا لیا, اور یہ کہتے ہیں ما نعبدہم الا ليقربونا الى الله زلفا, ہم ان کی عبادت کچھ تھوڑی کرتے ہیں, غور کیجیے گا, ہم ان کی عبادت کچھ تھوڑی کرتے ہیں. یہ جن کی عبادت کرتے تھے 360 کی, جس میں پانچ پیرانے نوح بھی تھے, نوح علیہ السلام کی قوم سے پانچ بزرگوں کی بھی مورتیاں تھیں, یہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت تھوڑی کرتے ہیں, ہم تو ان کو اس لیے پکارتے ہیں, پکارنا بھی عبادت, ہم تو ان کو اس لیے پکارتے ہیں کہ یہ ہماری اللہ کا, یہ ہماری نزدیکی کرا دے اللہ کے یہاں. اللہ کو دیکھا, اللہ کیا ہماری نزدیکی کرا دے, یہ کیا ہے؟ یہ میڈیٹر ہے, یہ میڈیٹر ہے بیچ میں, ہمارے اللہ کے بیچ میں. اللہ اور ہمارے بیچ میں کوئی میڈیٹر نہیں ہے, اللہ تعالی ڈائریکٹ ہمارے دلوں کا مالک ہے. ریموٹ کنٹرول اس دل کا اللہ کے پاس ہے, سارے انسانوں کی سوچ کو وہ جانتا ہے. اس لیے اللہ تعالی نے کہا کہ تم دوسروں کو معبود بناتے ہو, پکارتے ہو, یہ اختلاف کر رہے ہو اللہ کی توحید میں, اللہ کی عبادت میں. خبردار, اللہ تعالی چیلنج کرتا ہے, ٹھیک ہے کرو, ہم تم کو اس کا فیصلہ اس دن کر دیں گے. ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون, روز قیامت اختلاف کرتے ہو, ہم اسے تم کو بتا دیں گے. اور اللہ تعالیٰ جھوٹے اور ناشکرے کو ہدایت نہیں دیتا, ہدایت نہیں دیتا. اس میں دیکھا دیکھی یہ عبادت, قرآن پڑھو, حدیث پڑھو, شیخ صاحب کہتے ہیں عبادت پر تقلید گم رہی ہے, خود رہنما کیا رہی ہے,
ہے وہ گم نہیں ہے، اس لیے کہ جو لوگ جات پرت کی عبادت کرتے ہیں راستہ کر کے ان کے راستے میں سلامتی، جو تحمیق کر کے عبادت کرتے ہیں نا ان کی راہ میں ٹھنڈک ہے، سلامتی ہے۔ ایون کے میں اہل حدیثوں کو بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ کا باپ دادا رب العزت کرتے آیا ہے اور آپ رب العزت کرتے ہو دیکھا دیکھی، یہ کیا ہے؟ تقلید ہے۔ کس کی؟ باپ دادا کی، یعنی وہ اپنے باپ دادا پر ایمان لایا، ابھی وہ اہل حدیث اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں ہے، اس کا نہیں لایا، باپ دادا کر دیا رہا۔ ایسا بچہ اگر ہندو کے یہاں پیدا ہو جائے تو باپ دادا کو دے گی گھنٹہ بجاتا رہے گا مندر میں۔ اس لیے اسلام تو تعلیم کا مذہب ہے، اسلام تو تحقیق کا دین ہے، اسلام تو جان پڑھ کر کے اسلام کو قبول کرنے کا دین ہے نا۔ رب العزت کرتے ہیں تو آپ حدیث پڑھ لیجیے، عبادت کیسے کریں، یہ واضح حدیث بخاری کے اندر، وقت ہمارا کم ہوتا ہے، یہ گھنٹوں کا موضوع ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ سمیٹے اور خاص کر باتیں آ جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو نماز اہم عبادت ہے ہمارے لیے، اللہ سے ہمارا لنک بدلا ہے، اللہ کا ہم کلام ہوتے ہیں، اللہ سے ہم سرگوشی کرتے ہیں نماز میں، ہم اللہ کے سامنے چارا جوئی کرتے ہیں، اللہ کی عبادت کا طریقہ بھی ہے نماز، اللہ سے مانگنے کا ذریعہ بھی ہے نماز۔ میرے بھائیو، یہ نماز ہی ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، بہت بڑا ٹاپک ہے۔ ایک تو کوئی عبادت خالصتاً اللہ کے لیے ہونا چاہیے، جو اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن کے اندر کہ اے نبی خالص عبادت کیجیے، خالص، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ عبادت ہی کے لیے اللہ نے انسانوں کو جنوں کو پیدا کیا۔ سورۃ الزاریات آیت نمبر 56، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جن اور انس کو ہم نے عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اور عبادت کا اقرار کا مفہوم بہت وسیع ہے، میں نے بتایا مختصر، اس میں ہم پہلے ہم نماز کو لے لیتے ہیں، ہم نماز ہی کو لے کیسے پڑھیں نماز؟ سلو کمارا ہی تمونی وسلی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عبادت کے لیے خاص طور پر کہا کہ مجھے میری طرف دیکھو، اور کے لیے نہیں، ایک نماز کے لیے اور ایک حج کے لیے، ایک حج کے لیے۔ نماز کے لیے کیا کہا؟ سلو کمار آئی تمونی ہو سلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح مجھ کو دیکھتے ہو پڑھتے ہوئے۔ اور حج کے لیے کیا کہا؟ خذو عنی مناسککم، اے لوگوں حج کے احکام و مسائل مجھ سے سیکھ لو۔ زکات کے لیے نہیں بتایا، روزہ کے لیے نہیں بتایا، یہ دو خاص عبادت کے لیے خاص طور پر بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہ دو جانی عبادتیں ہیں، بہت مشہور۔ ایک تو کہا نماز، سلو کما رہی تم منی وسلی، نماز تم اس طرح پڑھو جس طرح مجھ کو دیکھتے ہو پڑھتے ہوئے۔ خود اپنی مناسککم، بہتری کے اندر حدیث ہے یہ، اور سلو کما رہی تم منی وسلی بخاری کی حدیث ہے، نماز ہم کس طرح پڑھیں۔ ہمارے کلمہ کے شریک بھائی آدر اہل حدیث، غیر اہل حدیث، سلام زندگی کے سلام تک ان کی نماز حدیث رسول کے مطابق نہیں ہے۔ اس پر ڈیٹیل میں بتاؤں تو آپ دنگ رہ جائیں گے، ہر ہر رکن میں اختلاف ہے ان کے یہاں، ہر ہر رکن میں۔ شروع ہی کرتے ہیں
تو نیت کرتے ہیں ان کے نیت نامہ کی کتاب چھپی ہوئی ہے نوائے تو نسل اللہ تعالیٰ کر کے مغرب کی نیت الگ فجر کی نیت ہر نماز کی ظہر کی عصر کی اور پھر فجر کی اور فرض کی اور سنت کی ہر کی نیت لکھ رکھی ہے عربی میں لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن حدیث کی بات ہے اور بہت سارے لوگ ان کے نیت نامہ ہی کو دیکھ کر نماز نہیں پڑھتے ہیں نیت یہ نہیں ہوگی تو نماز چھپ رہتے ہیں یاد کون کرے گا نیت نامہ لوگوں سنو قرآن اور حدیث سے بلکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے ثابت نہیں ہے کہ زبان سے نیت کو ادا کیا جائے اردو میں یا ہندی میں یا انگریزی میں یا عربی میں جہاں نیت کرنے کی زبان سے وہاں ہے جہاں نہیں ہوا نہیں ہو ماں ادا کروں رسول خود ہو ماں نہ حق پر بات ختم کلیئر کٹ بات ہے نماز کے لیے کہیں سے کوئی جواب دلیل ثبوت پروف نہیں ہے کہ نیت زبان سے کی جائے نماز کے لیے ہمارے بھائی کہتے ہیں کیا افضل ہے تو نہیں حدیث میں لیکن زبان سے ادا کرنا افضل ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ کے حنفی بھائی اہل حدیث ہو گئے اسی نیت کی بات کو لے کر جب انہوں نے اپنے مولوی سے پوچھا نیت کے بارے میں افضل ہے زبان سے کہہ لینا یہ بات ختم گئی ان کو کہا کہ جس کام کو جس بات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل نہیں بتایا وہ تمہارے مولوی افضل بتا رہے ہیں یہ افضل کام نبی کو نہیں معلوم تھا یہ کب جبرائیل علیہ السلام نے آ کے ان کو افضل بتا دیا زبان سے نیت ادا کرنا اہل حدیث سنے ہو یہی نہیں نماز جب یہ شروع کرتے ہیں تو دونوں ہاتھوں کو جو اٹھاتے ہیں یہی سے غلط سر کے اوپر لے جاتے ہیں پیچھے لے جاتے ہیں میرے بھائیوں حدیث سنو اور کئے وقت کب کب نماز میں رفع الیدین کرنا ہے اس رفع الیدین کو ہمارے کلمہ کے شریف بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کس طرح سے بدنما انداز میں طنز کرتا ہے یہ کہتے ہیں مکھی اڑاتے ہیں یہ تو یہ کہتا ہے یہ ہاتھ جھڑوا ہے یہ بخاری شریف کی حدیث ہے مسلم شریف کے اندر حدیث ہے جتنے حدیث پڑھ ڈھونڈ لو سب میں یہ حدیث مل جائے گی عن عبد اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يديه رفع يديه حتى تكون حظ ومنكبيه وكان يفعل حين يكبر للركوع ويفعل ذلك وكان يفعل ذلك حين يكبر للركوع ويقبل ذلك اذا رفع راسه من الركوع ويقول سمع الله لمن حمده فلا ذلك يفعل في السجود صحيحين کے اندر یہ حدیث موجود ہے بخاری دیوبند میں پڑھائی جاتی ہے بریلویوں کے پڑھائی جاتی ہے سارے مکتبہ فکر کے لوگ پڑھاتے ہیں پڑھتے ہیں اور یہ حدیث اس میں موجود ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام فی الصلاۃ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام فی الصلاۃ رفع یدیہ حتی تکون حد و من کے بھائی میں نے دیکھا میں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو دونوں ہاتھوں کو موڑھوں تک اٹھاتے اس کا نام موڑھا ہے دیکھ رہے ہیں یہاں تک اٹھاتے ہمارے بھائی کان اٹھاتے ہیں ایسے کرتے ہیں دونوں انگوٹھے سے دونوں کان کے لو چھوتے ہیں سر کے اوپر پانچوں انگلی دسوں انگلیاں لے جاتے ہیں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اڑھر تک اٹھاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھوں کو اٹھائے یہاں تک کہ وہ موڑوں تک پہنچا. دیٹس آل. یہ ہے رفل ادن کا طریقہ. اور اسی طرح مکان یا فل تین کم کرو لیے رکو. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکو کے لیے جاتے تو پھر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے تب پھر رکو میں جاتے. یہ ہمارے بھائی نہیں کرتے ہیں. کیسے نماز پڑھتے ہیں؟ عبادت کرتے تو کیسے کر رہے ہیں؟ کیسے کر رہے ہیں؟ نبی کے طریقے پر نہیں. ان کی نماز نبی کے طریقے پر نہیں ہے. چاہے اہل حدیث جتنا برا ہو گیا ہو لیکن ہم دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ نبی کی نماز اہل حدیثوں کے پاس ہے اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے. نبی کی نماز کا طریقہ صرف اہل حدیثوں کے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے. کہا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع راسہ من الرکوع کہ جب رکوع سے سر اٹھاتے ایسا ہی کرتے دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھاتے اور سمع اللہ لمن حمدہ کہتے. یہ تمام حدیثوں میں یہ موجود ہے. ولا یحفظ ذلك فی السجود و سجدے میں رفع الیدین نہیں کرتے. نماز ایسے پڑھو گے صلوا کما رأیتموني اصلی. یہ تو یہ بات ہو گئی. اور فرمایا وہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے. کتنا اختلاف ہے حدیث کے دوسرے نماز ہوئی نہیں ہوئی. نماز میں سورہ فاتحہ چاہے دوسری نماز ہو. جو لوگ عربی جانتے ہیں کچھ بھی من کا اطلاق انڈیویجول پر ہوتا ہے. جو پر ہوتا ہے واحد پر ہوتا ہے ہر پر ہوتا ہے ہر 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 الگ الگ من ایک آدمی پر ایک ایک آدمی پر الگ الگ من کا اطلاق ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم شریف کی حدیث ہے عن نبی حریرہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن ثلاثا فهو خلال ثلاثا. من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خلال ثلاثا فهي خلال ثلاثا. غیر تمام فقیل ابھی ابھی ہو رہا رہتا انا نکون ورا الامام وقال اتنا دیا کی نفس کا فانی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول قال اللہ تعالی قسمت الصلاة بینی وبین عبد نصفین. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی نماز پڑھتا ہے مرد جو کوئی نماز پڑھتا ہے امام اور مقتدی دونوں پر آئے گا جو شخص نماز پڑھتا ہے اس میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا ہے اس کی نماز خداج ہے خداج ہے خداج ہے اور نا تمام ہے. تین بار کہا خداج کہتے ہیں اونٹ کے پیٹ سے نامکمل بچہ کا ایموشن ہو جائے گا جسے سب نفرت کرتا ہے. اس کی نماز بغیر سورہ فاتحہ کے ویسے ہی ہے اور نامکمل ہے کیونکہ اب اس کے بعد پوچھا لوگوں نے کہ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم لوگ امام کے پیچھے ہوتے تو کیا کریں ہیں کریں. یعنی نا اعتراض ہے ہمارے کلمہ کے شریف بھائیوں کا مقلدوں کا کہ بھائی ہم امام کے پیچھے ہوتے ہیں کیسے پڑھیں. یا ابو ہریرہ سے پوچھا جا رہا ہے اتنی بڑی شخصیت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی کہ اے ابو ہریرہ انا نکون وراء الامام ہے ہم امام کے پیچھے ہوتے تو کیا کریں. کہا اقرا یا فی نفسک تم جی میں پڑھ لو پڑھ لو پڑھ لو
گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے اپنے اور بندے کے درمیان نماز کو آدھا آدھا کر دیا ہے, نصف میرے لیے نصف بندے کے لیے. اب یہ کہتے ہیں کہ بھائی قرآن میں لکھا ہوا ہے سورہ حامیم سجدہ میں 26 نمبر کی آیت میں, یا میرے ہر کی بھائی کہتے ہیں وقال الذی نہیں, سورہ آراف میں 206 نمبر پر یہ آیت ہے جس کو دلیل میں پیش کرتے ہیں کہ جب وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. دیکھو ہم اس لیے نہیں سورہ فاتحہ پڑھتے امام کے پیچھے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے, اس لیے ہم سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے امام کی قرآن سنتے ہیں. یہی پر تھوڑا رسو کہ جب امام قرآن نہیں کرتا تم کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ بات ختم, آگے بڑھیے. یہ دلیل اس آیت کو بنا رہے ہیں کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہ پڑھا جائے. میرے بھائی نماز فرض کہاں ہوئی تھی, مکہ میں کہ مدینے میں؟ جی جزاک اللہ, آئی ندیس تو ہے آپ, اس لیے مکے میں نماز فرض, مدینے میں جا کے نماز فرض ہوئی. اور وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ والی آیت جس دن نماز فرض ہوئی مدینے میں اس سے 8 سال پہلے مکہ میں یہ آیت نازل ہوئی تھی, اس آیت کو امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہ پڑھنے کے لیے اعتراض کر رہے ہو, کون سی آیت؟ یہ عقل کی بات اور شعور کی بات ہے میرے بھائیوں, ذرا غور کرو. یہ عقل و دانش کی بات ہے. باپ سے پہلے بیٹا ہوگا پتہ نہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ باپ سے پہلے بیٹا بھی ہو جاتا ہے, باپ نہیں بیٹا ہو گیا پہلے. یہ آیت نازل ہوئی 8 سال پہلے نماز پڑھنے سے پہلے, یہ مکی سورہ ہے, یہ مکی آیت ہے. اور یہ کس کے جواب میں ہے؟ سورہ حامیم سجدہ بھی مکی سورہ ہے, اور اس میں جب قرآن پڑھتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت کافر کیا کہتے ہیں, وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون. یہ کافر کہتے کہ ان کے قرآن کے پڑھنے کو مت سنو, شور شرابے کرو تاکہ تم غالب آ جاؤ. اس کے جواب میں اللہ نے وہاں کہا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اچھا بھائی اگر تم کہتے ہو کہ نہیں پڑھیں تو دھیرے پڑھ لینا, کیا اسے آج کے آگے لکھا ہوا ہے وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا. اللہ کو دھیرے دھیرے یاد کر لو ڈرتے ہوئے, تضرع کے ساتھ, خشوع کے ساتھ. مانے بھائی نہیں دور سے تو دھیرے تو پڑھ لینا, یہ کٹ دلیلی والی بات ہم کر رہے ہیں, جواب دیتے ہیں. بھائی ہاں بہت زیادہ ہو گیا, ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ عبادت صرف اور صرف اللہ کی ہوگی. عبادت نماز پڑھنا بھی عبادت, اور کچھ مانگنا بھی اللہ سے عبادت, اللہ کو پکارنا بھی عبادت, اللہ سے کریات کرنا بھی عبادت. ہر طرح کی عبادت کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے. سجدہ کرنا عبادت, رکوع کرنا عبادت, اور اسلام میں جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آپ کریں گے اس میں وہ بھی عبادت کا درجہ رکھتا ہے, اور ہر وہ کام پر جو اللہ کی رضا کے لیے نبی کے طریقے پر کیا جائے عبادت کا درجہ اس پر اجر ملے گا آپ کو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ
کہ اللہ رب العزت ہم سب لوگوں کو خالص عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، غیر اللہ کے دروازے پر جانے سے ہمیں بچائے، ہمارے ایمان کو ثابت قدم رکھے۔